लाइव क्वेश्चन आंसर स्ट्रीम दीनी मसाइल में रहनुमाई किताब व सुन्नत की रोशनी में। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि वहदह वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदह, अम्मा बाद। मैं आप तमाम भाइयों और बहनों का इस्तकबाल करता हूँ हमारी आज की लाइव स्ट्रीम में। हमारी आज की ये क्वेश्चन आंसर्स की लाइव स्ट्रीम है जिसमें अल्हम्दुलिल्लाह शेख मोहतरम डॉक्टर नसीम हमारे साथ जुड़ते हैं और आप लोगों के सवालात के जवाब देते हैं। आज भी इंशाल्लाह शेख मोहतरम हमारे साथ होंगे, आपके सवालात होंगे, शेख मोहतरम इंशाल्लाह उसके जवाब देंगे। मगर आज इंशाल्लाह ओपनिंग कमेंट होगा मुख्तसर सा और उसके बाद आप लोगों के सवालात का वक्त होगा। तो मैं अपने तमाम भाइयों और बहनों से गुजारिश करूंगा कि आप लोग हमारे साथ स्ट्रीम में जुड़े रहें, ओपनिंग कमेंट ज़रूर सुने जो बहुत ही मुफीद होता है, और साथ ही साथ आप हमारे साथ जो है हमारी स्ट्रीम में जुड़ करके शेख मोहतरम से सवालात भी कर सकते हैं। तो आइए शेख को ऐड करते हैं, इस्तकबाल करते हैं, ओपनिंग कमेंट ले लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। शेख ओपनिंग कमेंट ले लीजिए, इंशाल्लाह फिर हम लोग सवालात का सिलसिला शुरू। जी बेहतर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वला उद्वाना इल्ला अलल ज़ालिमीन वस्सलातु वस्सलामु अला नबिय्यिना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अजमाइन, अम्मा बाद। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मोहतरम नाज़रीन, रमज़ान से क़ब्ल कई महीनों तक हमने निकाह के मसाइल पर गुफ्तगू की, मुख्तलिफ़ गोशों पर रोशनी डालने की कोशिश की गई और निकाह से मुताल्लिक़ वो सारे मसाइल जो आम तौर से पेश आते हैं उनके अहकाम को बयान करने की कोशिश की गई। और जैसा कि इससे पहले आपको बताया जा चुका है कि अब से इंशाअल्लाह हम तलाक़ के मसाइल पर गुफ्तगू करेंगे। तो नाज़रीन कराम, जैसा कि कई बार इसी स्ट्रीम में बात कही जा चुकी है कि हमारी शरीयत के मकासिद में से एक बहुत बड़ा मकसद है कि खुशगवार हो, एक इंसान की इज़्दिवाजी ज़िंदगी खुशगवार हो, ये हमारी शरीयत का बहुत बड़ा मकसद है। और क्योंकि इसका सबब ये है कि अगर एक मियाँ बीवी की ज़िंदगी खुशगवार होगी तो इसका मतलब ये होगा कि एक खुशगवार माहौल पैदा होगा एक ख़ानदान के अंदर, और अगर एक अच्छा ख़ानदान बनता है तो उससे एक अच्छा मुआशरा, एक पुरअमन और शांति वाला मुआशरा बनेगा। लेकिन अगर मियाँ बीवी के ताल्लुकात अच्छे नहीं हैं, उनकी ज़िंदगी खुशगवार नहीं है, तो ख़ानदानी ज़िंदगी बेहतर नहीं होगी और इसी तरह से मुआशरा भी एक बेहतरीन और पुरअमन और शांति वाला मुआशरा नहीं बन सकेगा। इसीलिए हमारी शरीयत ने मुख्तलिफ तरीक़ों से हमें ऐसी तालीमात और ऐसी हिदायत दी हैं जिनकी वजह से ज़ौजैन के ताल्लुकात खुशगवार हों। लेकिन इसमें भी कोई शक नहीं है कि कई दफ़ा मियाँ बीवी के ताल्लुकात, आपसी ताल्लुकात ख़राब हो जाते हैं और वो इस हद तक ख़राब हो जाते हैं कि बजाय इसके कि शादी के ज़रिया से उनको तुमानीनत और सकीनत और मवद्दत और उल्फत मिले, इसके बजाय उनकी ज़िंदगी अजीरन हो जाती है और दोनों एक दूसरे के दुश्मन हो जाते हैं और उनकी ज़िंदगी के अंदर इत्मीनान और सुकून नहीं रहता है। और इसी वजह से हमारी शरीयत ने उसका हल तलाक बताया है। लेकिन तलाक का जो हल है ये पहला हल नहीं है। इससे पहले अगर मियाँ बीवी के ताल्लुकात के अंदर कशीदगी है, उनके ताल्लुकात अच्छे नहीं हैं, तो उन दोनों को चाहिए कि वो आपस में गौर करें, दोनों गौर करें कि वो कौन से असबाब हैं जिनकी वजह से हमारे ताल्लुकात अच्छे नहीं हैं, और उन असबाब को और उन मशाकिल के जो असबाब हैं उन असबाब को तक पहुंच करके उन मशाकिल को हल करने की कोशिश करें। आम तौर से मियाँ बीवी के ताल्लुकात के खराब होने का जो सबब होता है वो होता है एक दूसरे के हुकूक को समझना या एक दूसरे के हुकूक को अदा ना करना, चाहे वो शौहर की जानिब से हो या वो बीवी की जानिब से हो। अगर दोनों एक दूसरे के हुकूक को नहीं समझते हैं और उन्हें अदा नहीं करते हैं तो उनके ताल्लुकात कभी भी बेहतर नहीं रह सकते हैं। इसलिए ज़ौजैन की सबसे बड़ी जिम्मेदारी, मियाँ बीवी की सबसे बड़ी जिम्मेदारी ये है
کہ وہ ایک دوسرے کے حقوق کو بلا کم و کاست ادا کریں۔ اسی طرح سے میاں بیوی کے تعلقات کی خرابی کی ایک بڑی وجہ ہوتی ہے آپسی غلط فہمیاں، اور ان دونوں کا جو ہے ان دونوں کے درمیان جو ربط اور ضبط اور جو تواصل ہونا چاہیے اس کا فقدان، اور اس کی وجہ سے بہت ساری غلط فہمیاں جنم لیتی ہیں اور بعد میں وہ کسی بڑی پریشانی اور بڑے اختلافات کا سبب بن جاتی ہیں۔ تو لہٰذا اگر میاں بیوی کے درمیان آپس میں کوئی ناچاکی ہے، چھوٹے موٹے مسائل ہیں، تو انہیں اسے بیٹھ کر کے حل کرنا چاہیے اور دونوں کو اس بات پر غور کرنا چاہیے کہ کون غلطی پر ہے، اسے اپنی غلطی سے رجوع کرنا چاہیے تاکہ زوجین کی ازدواجی زندگی جو ہے اس کی گاڑی آگے چل سکے۔ اسی طرح سے میاں بیوی کے تعلقات کی خرابی کا ایک بڑا سبب اور ایک بڑی وجہ دوسرے لوگوں کا ان دونوں کی زندگیوں کے اندر دخل اندازی کرنا ہوتا ہے۔ ہمارے سماج اور معاشرے میں اگر آپ دیکھیں گے تو میرے خیال سے بیشتر واقعات میاں بیوی کے تعلقات کی خرابی کے جو بیشتر واقعات ہیں ان میں آپ کو کوئی تیسرا شخص ملے گا، یا تو شوہر کے گھر والوں کی طرف سے، یا بیوی کے گھر والوں کی طرف سے، یا کوئی اور دوسروں کی دخل اندازی کی وجہ سے تعلقات خراب ہوتے ہیں۔ اس لیے میاں بیوی کو اگر ان کے درمیان کوئی اختلاف ہے تو سب سے پہلے وہ آپس میں اس کو حل کریں، اور اگر وہ آپس میں حل نہیں ہو رہا ہے اس کے بعد وہ اپنے گھر والوں کو اس میں انوالو کریں۔ حتی المقدور کوشش یہ کریں کہ باہر کے کسی بھی انسان کو آپسی تعلقات میں دخل اندازی کا موقع نہ دیں، کیونکہ ایسے حالات میں بیشتر دفعہ حالات اچھے ہونے کے بجائے اور بھی زیادہ خراب ہو جاتے ہیں۔ اسی طرح سے میاں بیوی کے تعلقات کے خرابی کی ایک بڑی وجہ جو دیکھی گئی ہے وہ یہ ہے کہ میاں بیوی دونوں ایک دوسرے کے تئیں ناشکری کا مظاہرہ کرتے ہیں، خاص طور سے بیویاں، جبکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پر سخت وعید سنائی ہے عورتوں کو کہ عورتیں اپنے شوہروں کی ناشکری کرنے کی وجہ سے ان کی تعداد جہنم میں بہت زیادہ ہوگی، اور جہاں پر عورت کے اوپر اپنے شوہر کی شکر گزاری یہ واجب ہے، اگر کہیں تھوڑی موڑی اس سے کوتاہی ہو جائے تو اس سے درگزر کرنا ضروری ہے، وہیں پر شوہر کے اوپر بھی واجب ہے کہ اپنی بیوی کا وہ شکر گزار ہو، بیوی اس کے تئیں جو بھی احسانات اس کے ہیں، جو بھی اچھے سلوک وہ کرتی ہے اور جو بھی خدمات وہ انجام دیتی ہے گھر کے اندر، اس پر شوہر بھی اس کا شکر گزار ہو۔ تو میاں بیوی کے تعلقات کی خرابی کا ایک بڑا وجہ دونوں کا ایک دوسرے کے تئیں ناشکری کا مظاہرہ کرنا ہے، اور یہ اختلاف کسی چھوٹی سی بات سے شروع ہو کر کے بڑی شکل اختیار کر لیتی ہے اور بات طلاق تک پہنچ جاتی ہے۔ لہذا میاں بیوی کو چاہیے کہ ان کے درمیان جو بھی اختلافات پائے جائیں سب سے پہلے وہ کوشش کریں کہ ان اختلافات کے اسباب کی جڑ تک پہنچ کر کے اس کو ختم کرنے کی کوشش کریں اور دوسروں کو اس میں انوالو نہ کریں۔ جو بھی فریق غلطی پر ہے وہ اپنی غلطی کا اعتراف کرے اور جو ہے اس سے رجوع کرے، فوراً اس کی اصلاح کرنے کی کوشش کرے۔ اسی طرح سے میاں بیوی کی زندگی، شادی شدہ زندگی، یہ آگے بڑھ سکتی ہے۔ اور ایک اہم بات یہ کہ کوئی انسان، ہم میں سے کوئی بھی انسان مکمل نہیں ہے، یہ بات میاں بیوی کو سمجھنا بہت ضروری ہے کہ دنیا کے اندر کوئی بھی انسان مکمل نہیں ہے۔ اگر کوئی مرد ایسا چاہتا ہے کہ مجھے کوئی ایسی لڑکی یا کوئی ایسی عورت چاہیے اپنی بیوی کی شکل میں جو مکمل ہو، اس کے اندر کوئی خرابی نہ ہو، تو ایسا آدمی اس کو چاہیے کہ وہ شادی ہی نہ کرے۔ اسی طرح سے مردوں کا بھی معاملہ ہے، تو کوئی بھی انسان دنیا کے اندر مکمل نہیں ہے، تو اس بات کو اچھی طرح سے ذہن نشین کر لینا چاہیے زوجین کو، اور اگر کوئی چھوٹی موٹی بات ہو جاتی ہے تو اس پر صبر اور تحمل کر کے ہی شادی شدہ زندگی کو آگے بڑھایا جا سکتا ہے۔ اگر چھوٹی موٹی بات کو ہوا دے کر کے، اس کو طول دے کر کے اگر اس کا بکھیڑا کھڑا کیا جائے تو اس طرح سے میاں بیوی کے تعلقات کبھی بھی اچھے نہیں رہ سکتے ہیں۔ اسی طرح سے ایک اہم بات یہ ہے کہ بہت سارے لوگ ناسمجھی میں، جہالت میں اگر کوئی اختلاف ہو جاتا ہے میاں بیوی کے درمیان تو انہیں ایسا لگتا ہے کہ طلاق اس کا پہلا حل ہے۔ اپنے اختلافات کو ختم کرنے کے لیے ان کا جو پہلا اسٹیپ ہوتا ہے وہ طلاق ہوتا ہے،
جبکہ ہونا یہ چاہیے کہ طلاق کو آخری قدم بنایا جائے, طلاق دینے میں جلد بازی نہ کی جائے, کسی چھوٹی موٹی بات پر غصہ ہو کر کے فوراً طلاق نہ بول دیا جائے. ایسی صورت میں ہوتا کیا ہے کہ انسان جلدی میں آ کر کے اس نے طلاق دے دیا, بعد میں وہ پچھتاتا ہے, شرمندہ ہوتا ہے, اور پھر جو ہے قاضی صاحب کو, مفتی کو ڈھونڈتا ہے اور پریشان ہوتا ہے. اسی طرح سے عورتیں تو ویسے بھی ناقص العقل ہیں, چھوٹی موٹی باتوں پر غصہ ہو کر کے فوراً وہ طلاق کا مطالبہ کر دیتی ہیں. ایسی صورت میں پہلی بات تو عورتوں کو سمجھنا چاہیے کہ وہ اپنے جذبات پر کنٹرول رکھیں اور مسئلے کا حل طلاق کو نہ. اگر عورت کی جانب سے ایسی بات ہے کہ وہ بات پر طلاق کا مطالبہ کر رہی ہے, تو شوہر کو چاہیے کہ وہ تحمل اور بردباری کا مظاہرہ کرے, تحمل اور بردباری کا ثبوت دے. اگر عورت ناقص العقل ہے تو آپ ناقص العقل نہیں ہیں. کئی دفعہ عورت فوراً طلاق کا مطالبہ کر دے گی اور شوہر نے فوراً طلاق دے دیا, پھر بعد میں دونوں سر پکڑ کے روئیں گے اور پھر کسی عالم اور مفتی کی تلاش میں جائیں گے کہ اب ہمارے مسئلے کا حل بتائیے. تو لہٰذا میاں بیوی دونوں کو سمجھنا چاہیے کہ طلاق یہ کسی مسئلے کا پہلا حل نہیں ہے, طلاق یہ آخری حل ہے. جب میاں بیوی کے درمیان اختلافات اتنے بڑھ جائیں کہ ان کے حل ہونے کی کوئی صورت نظر نہ آ رہی ہو اور ان کی زندگی عذاب بن چکی ہو, ایسی صورت میں ہماری شریعت نے اس پریشانی, اس مشکل اور اس عذاب سے نکلنے کا حل بتایا ہے میاں بیوی کو. اس کا حل ہے طلاق. تو طلاق بصورت مجبوری ہوتی ہے. اصل یہ ہے کہ میاں بیوی اپنی زندگی کو کسی بھی طرح سے آگے بڑھائیں. جب وہ زندگی ان کی کسی بھی طرح سے ایک دوسرے کے ساتھ کٹنا مشکل ہو گئی ہو, ایسی صورت میں ہماری شریعت نے اس کا حل طلاق کو بتایا ہے. تو طلاق کی بھی بہت بڑی حکمت ہے. جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ شادی بیاہ کا مقصد ہے کہ انسان سکون والی زندگی گزار سکے, لیکن شادی بیاہ آپ کی بے سکونی کا سبب بن رہی ہو وہی شادی, تو ایسی صورت میں اس رشتے کو چھوڑ دینا, اس سے دور ہو جانا, اس سے نکل جانا ہی آپ کے لیے بہتر ہوتا ہے. تو طلاق کی ایک بہت بڑی حکمت ہے جو کہ بہت سارے دنیا کے بہت سارے ادیان میں, بلکہ بیشتر ادیان میں اس کا تصور نہیں ہے. اگر آپ کی شادی ہو گئی, حالات کتنے بھی خراب ہو جائیں, آپ کو انہی خراب حالات میں اپنی پوری زندگی گزارنی ہے. لیکن ہماری شریعت نے کہا کہ نہیں, جب آپ نے شادی سکون کے لیے کیا تھا, آپ کو سکون حاصل نہیں ہو رہا ہے, پھر آپ کے لیے بہتر ہے کہ آپ اپنا راستہ بدل لیں. اس لیے اگر طلاق کے اسباب پائے جا رہے ہیں, ایسی صورت میں کوئی طلاق دے رہا ہے یا کوئی عورت طلاق مانگ رہی ہے, تو طلاق یہ کوئی عیب کی بات نہیں ہے, بلکہ طلاق یہ انسان کو سکون فراہم کرنے کا ذریعہ ہوتا ہے کئی دفعہ. تو لیکن اس کے لیے ضروری ہے کہ طلاق کے اسباب پائے جائیں. ایسا نہ ہو کہ کسی بھی چھوٹی سی بات پر طلاق دے دیا جائے. تو لہٰذا آخری بات اور خلاصے کے طور پر یہ کہ طلاق ہماری شریعت میں طلاق کی بہت بڑی حکمت ہے, اس کے فوائد ہیں, لیکن جب اس کو صحیح طریقے سے استعمال کیا جائے تب. اگر بات پر چھوٹی چھوٹی بات پر طلاق دیا جائے تو اس کی وجہ سے کئی خاندان ٹوٹ جاتے ہیں, میاں بیوی کی زندگی, ان دونوں کی زندگی اجیرن ہو جاتی ہے. اگر ان کے پاس بچے ہیں تو بچوں کی زندگی, ان کی تربیت, سب کچھ تہس نہس ہو جاتی ہے. اس لیے کوشش یہ کرنی چاہیے کہ طلاق کو مسئلے کا آخری حل بنایا جائے, اس کو پہلا حل نہ بنایا جائے. انشاءاللہ آئندہ اسٹریم میں ہم طلاق کے دیگر موضوعات پر سلسلہ وار گفتگو کریں گے. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین اس دنیا کے اندر جتنے بھی شادی شدہ جوڑے ہیں ان تمام کی زندگیوں کو اللہ رب العالمین خوشگوار بنائے, انہیں ایک سعادت والی زندگی نصیب فرمائے. آمین آمین. جزاک اللہ خیر شیخ, بارک اللہ فیکم. شیخ محترم کا اوپننگ کمنٹ مکمل ہوا. اب وقت ہے آپ بھائی بہنوں کے سوالات کا. آپ سے گزارش ہے کہ آپ ہماری لنک کے ذریعے سے ہمارے ساتھ جوائن ہو سکتے ہیں, جو لنک ہم نے کمنٹ میں پیسٹ کر دیا اور اس کو پن بھی کر دیا ہے. اور دوسرے بھائی بہنوں سے ہماری یہ گزارش ہے کہ دوسری گزارش وہ یہ کہ ابھی ہمارا اسٹوڈیو فل نظر آ رہا ہے, تو اگر آپ لوگ ایڈ ہونے کی کوشش کر رہے ہوں گے تو آپ کو اسٹوڈیو فل دکھائے گا. تو جیسے جیسے لوگوں کے سوالات مکمل ہوں گے ہم یہاں سے ریموو کرتے جائیں گے, تو نئے لوگ انشاءاللہ ہمارے ساتھ ایڈ ہوتے جائیں گے. تو آئیے شروع کرتے ہیں. آج کی سب سے پہلے گیسٹ ہے ہمارے سسٹر نکھت جہاں, میں آپ کو ایڈ کر رہا ہوں, آپ اپنا سوال پوچھ سکتی ہیں.
جی سسٹر نکھت میں نے آپ کو ایڈ کیا ہے, آپ انمیوٹ کر کے اپنا سوال کریں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. میرا سوال یہ ہے کہ میرے ہسبینڈ باہر رہتے ہیں تو جب بھی کال کرتے ہیں تو پہلے میں سلام کرتی ہوں, پھر وہ جواب دیتے ہیں, پھر وہ ریٹرن سلام کرتے ہیں, تو پھر میں ریٹرن جواب دیتی ہوں, تو کیا یہ صحیح ہے؟ دیکھیے اس کا ایک منٹ شیخ میں میوٹ کر دیں. جی سلام کرنے کے جو آداب ہیں ان آداب میں سے یہ ہے کہ جو آدمی داخل ہو رہا ہے, جیسے کوئی آدمی آپ کے گھر آ رہا ہے تو آنے والا سلام کرے گا. بہتر یہ ہے کہ آنے والا سلام کرے, لیکن اگر جو انسان گھر کے اندر موجود ہے, بیٹھا ہوا ہے, اگر اس نے پہلے سلام کر لیا تو اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے. البتہ سلام کے آداب میں سے ایک ادب یہ ہے کہ آنے والا بیٹھنے والے پر سلام کرے. تو اب اگر کوئی انسان آپ کو فون کر رہا ہے تو یہ ایسے ہی ہے جیسے کوئی آپ کے گھر آ رہا ہے, تو پہلا حق اسی کا ہے کہ وہ سلام کرے. ہاں اگر جس نے فون ریسیو کیا اس نے پہل کر دیا سلام کرنے میں تو اس میں بھی کوئی مذائقہ نہیں ہے, ایسا نہیں ہے کہ حرام ہے, لیکن سلام کا ادب یہ ہے کہ جس نے فون کیا ہے وہ سلام کرے, کیونکہ وہ گویا کہ داخل ہونے والا ہے اور آپ اپنے گھر کے اندر موجود ہیں. جی سسٹر. جی سسٹر آپ میوٹ ہیں, ایک منٹ میں انمیوٹ کر دیتا ہوں. جی پھر میوٹ ہو گیا. ہاں, جیسے پھر میں کبھی سلام پہلے میں کال کی, یہ کبھی بھی وہ ہوتا ہے, وہ کر دیتے پھر میں بھی کرتی ہوں سلام, تو یہ دوبارہ سلام کرنا صحیح ہے یا نہیں؟ دوبارہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے, وہ ایک لغو چیز ہے. جب سامنے والے نے سلام کیا, آپ نے سلام کا جواب دیا, بات ختم ہو گئی, اس کے بعد آپ بات کیجئے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حدیث ہے کہ یسلم القادم علی الجالس او کما قال نبی صلی اللہ علیہ وسلم, آنے والا جو بیٹھنے والا ہے اس کو سلام کرے گا. تو جس نے فون کیا, جب اس نے سلام کر لیا اور آپ نے جواب دے دیا تو پھر دوبارہ آپ کو جواب دینے کے بعد دوبارہ سلام کرنے کی ضرورت نہیں ہے. جی جزاک اللہ, شکریہ. اور ایک سوال ہے, جی اور ایک سوال بول رہے کہ مغرب ٹائم بولتے ہیں کہ یہاں تو روایت ہے کہ دروازہ کھول دینا چاہیے, جب بھی مغرب کا اذان ہو جو بھی دروازہ بند رہتا ہے وہ کھول دیتا ہے تاکہ فرشتہ آئے یا ایسے کوئی ہے, لیکن پھر میں نے کہیں سنا ہے کہ مغرب ٹائم دروازہ بند کرنا زیادہ بہتر ہے کیونکہ شیطان اس ٹائم کہیں جاتا ہے, تو کون سا صحیح ہے, دروازہ کھول کے رکھنا دیکھیے دروازہ بند؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ جب مغرب کا وقت قریب ہو جائے تو اپنے دروازے بند کر لو, اپنے بچوں کو گھر کے اندر لے لو, کیونکہ جب سورج غروب ہوتا ہے تو سورج غروب ہوتے ہی جو شیاطین ہیں وہ پھیل جاتے ہیں. آپ کو معلوم ہے کہ جن و شیاطین یہ اندھیروں کو زیادہ پسند کرتے ہیں, تو جب اندھیرا چھانے لگتا ہے تو جن اور شیاطین پھیل جاتے ہیں اور اپنا اپنا ٹھکانہ تلاش کرتے ہیں. اس لیے ہدایت دی گئی کہ جب مغرب کا وقت ہو تو دروازے بند کر لیا کرو, بچوں کو گھر میں لے لیا کرو, جب تھوڑا اندھیرا ہو جائے تھوڑی دیر بعد آپ بچوں کو پھر دوبارہ چھوڑ سکتے ہو. تو یہ جو رواج ہے کہ جب مغرب کا وقت ہو تو دروازہ کھول دیا جائے, یہ سنت کے بالکل برعکس ہے. سنت یہ ہے کہ دروازہ بند کر دیا جائے تاکہ شیطانوں کو داخل ہونے سے روکا جا سکے. یہاں ہمارا پورا عام ہے, مغرب کا ٹائم اگر دروازہ بائی چانس بند بھی رہتا ہے تو آدمی کھول دیتا ہے, اذان ہو رہا یہ غیر مسلموں سے یہ چیز آئی ہے, ان کا تصور ہے کہ لکشمی آتی ہے اور جو ہے رزق آتا ہے, اس طرح کی چیزیں, جبکہ جیسا کہ میں نے بتایا کہ سنت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم اور آپ کی ہدایت یہ ہے کہ مغرب کے وقت دروازہ بند کر دیا جائے. جی ٹھیک ہے, جزاک اللہ خیر, شکریہ. بارک اللہ. جزاک اللہ خیر شیخ. اچھا شیخ, اس میں جو سلام کا معاملہ ہے تو اس میں جیسے افضل ہے کہ آنے والا جو ہے اس کو سلام کریں, اور تو اس طرح کے جو آداب ہے سلام کے, تو اس کو ملحوظ رکھنا زیادہ بہتر ہے یا سلام میں پہل کرنا زیادہ بہتر ہے؟ نہیں, اس کو ملحوظ رکھنا یہ زیادہ بہتر ہے, کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وہی ادب بتایا سلام کا. جی ٹھیک ہے, جزاک اللہ خیر. اس کے بعد اگلے گیسٹ سسٹر عافیہ جبین ہے, میں آپ کو ایڈ کر رہا ہوں, آپ اپنا سوال کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا سوال احرام کے متعلق سے تھا. کیا احرام کی حالت میں چہرے کا پردہ کرنا واجب ہے؟
देखिए, इहराम की हालत में औरत के चेहरे के लिए जो शरीयत की तालीमात हैं वो सिर्फ ये हैं कि इहराम की हालत में औरत अपने चेहरे को नकाब से नहीं ढकेगी। शरीयत ने ये नहीं कहा है कि औरत चेहरे को ढकेगी नहीं, कहा है कि औरत चेहरे को नकाब से नहीं ढकेगी। हदीस के अल्फाज हैं वला तंतक़िबुल मरआ, औरत नकाब नहीं पहनेगी। और नकाब ये एक मखसूस किस्म का लिबास है, जैसे कुर्ता एक मखसूस लिबास है, पैजामा एक मखसूस लिबास है, लुंगी एक मखसूस लिबास है। तो इसी तरह से नकाब औरतों के लिए एक खास लिबास है। तो उस खास लिबास से मुंह को ढकने से मना किया गया है, मुंह को ढकने से नहीं मना किया गया है, वो खास लिबास पहनने से मना किया गया है। और नकाब आमतौर से क्या होता है, चेहरे के साइज का बनाया जाता है, सर और चेहरे के, और उसमें आंख के लिए जगह बनी होती है, इस तरह से नकाब होता है। तो इस तरह के नकाब से चेहरे को नहीं ढकना है औरत को। बाकी वो अगर अकेले में है तब भी चेहरा ढक सकती है, अजनबियों के सामने है तब तो ढकना वाजिब ही है उस पर। इहराम की हालत में अगर अजनबियों के सामने है तब तो चेहरा ढकना वाजिब है। किसी भी तरह सर के ऊपर चादर डाल ले, दुपट्टा डाल ले, या जो है किसी भी तरीके से जैसे वो ढक सकती है। अगर तन्हा है तो चाहे तो खोल के रखे और चाहे तो ढक के रखे। बहरहाल उसको सिर्फ नकाब से मना किया गया है, चेहरा ढकने से नहीं मना किया गया है। जी सिस्टर आफिया, आपका मैं अपने चेहरे को नकाब से ढक लिया था। जी वापस से बोलिए, क्या बोले सिस्टर? मुझसे ये गलती हो गई थी जी। मैंने इहराम की हालत में अपने चेहरे को नकाब से ढक लिया था, पूरे कवर कर लिया था। आपने लाइल्मी में ऐसा किया था? करने के बाद पता चला जी। आप नकाब किसको समझती हैं, पहले बताएं। पता चला कि ऐसा नहीं करना चाहिए जी। वो अलग से जो फेस कवर करने का आता है, अलग से जो फेस कवर करने के लिए आता है, जिसको नोज पीस बोलती हैं जिसको औरतें जी। तो नोज पीस तो नकाब नहीं होता है। नकाब वो है जो यहाँ सर से लेकर के और नीचे तक होता है। अब मैं उसको कैसे बताऊं, आप औरतें इसको ज्यादा बेहतर समझ सकती हैं। वो एक जो है इस तरह से बना होता है कि औरत उसको सर पे रखेगी, वो नीचे तक जाएगा और उसमें देखने के लिए, आंख के लिए जगह बनी होती है, उसको नकाब कहा जाता है। अभी नकाब तो उसी तरह के होते हैं ना शेख, हमारे यहाँ जो नोज पीस होता है वो भी उसी तरह, जैसे कपड़ा नहीं डाला। जैसे एक नोज पीस ये है कि औरत ने यहाँ से उसको बांधा है ना, नीचे से चेहरा अलग से ढका उसने, सर के ऊपर जो रखा हुआ है वो अलग कपड़ा है, तो ये नकाब नहीं है। हाँ, अगर नोज पीस ऐसा है कि वो नोज पीस ऊपर, उसका कुछ हिस्सा ऊपर है। अभी जो नोज पीस आता है शेख, देखिए एक ऐसी पट्टी जो सर के ऊपर आती है और फिर एक मतलब पूरा अक्खा होता है, सर के ऊपर पट्टी आती है, बीच में से खाली खुला होता है, आंख दिन नजर आती है बस। हाँ, तो वो ये नकाब ही की शक्ल है, तो इस तरह का नहीं पहनना चाहिए जी। तो अगर आपने लाइल्मी में ऐसा किया है, आपको पहले पता नहीं था, तो आपके ऊपर कुछ भी नहीं है, क्योंकि महदूराते इहराम से मुतालिक एक कायदा है कि अगर किसी ने जहल और निस्यान भूल करके या जहालत में किया है तो उस पर कोई फिदिया नहीं है। अगर किसी ने जानबूझ करके किया है तभी उसके ऊपर फिदिया है। तो चेहरे को कवर करने के लिए सिला हुआ कपड़ा नहीं होना चाहिए, मतलब ऐसे दुपट्टा वगैरह से कर सकते हैं? औरत सिले हुए कपड़े का इहराम से कोई ताल्लुक नहीं है। शेख, इतनी गलत फहमियां हैं इस मसले से मुताल्लिक, इतनी गलत फहमियां हैं कि इसको कैसे बताया जाए। सिले हुए कपड़े का इहराम से कोई ताल्लुक नहीं है। वो जो कहा जाता है सिला हुआ कपड़ा ना पहने, अरबी में मखीत जिसको कहते हैं, उसका मतलब ये है, और पहली बात तो ये औरतों के लिए नहीं है, औरतों को इससे अलग ही कर दें आप, पहले ही जो है औरतों को इससे अलग आप समझें। ये मर्दों के लिए है कि मर्द सिला हुआ कपड़ा नहीं पहन सकता। तो सिले हुए का मकसद ये नहीं कि उस पर सिलाई चली हुई ना हो, मशीन से उसको सिला ना गया हो। उसका मतलब ये है कि वो कपड़ा ऐसा नहीं होना चाहिए जो हमारे जिस्म के आज़ा के हिसाब से बनाया गया हो। जैसे मैंने कुर्ता पहन रखा है, इसकी आस्तीन है और ये जो तन है इसके लिए अलग से बना हुआ है। हम पैजामा पहनते हैं, उसमें दो पांव बने हुए होते हैं, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। अगर कोई इंसान लुंगी पहना हुआ है, लुंगी की किनारी सिली हुई है या लुंगी जोड़ी हुई है, जैसे एक लुंगी खुली हुई होती है जब आप खरीदते हैं, उसको फिर आप जोड़ते हैं, तो वो जो लुंगी जुड़ी हुई है
तो उस जुड़ी हुई होने से कोई हर्ज नहीं है, वो लुंगी है। तो सिले हुए का एहराम से कोई ताल्लुक नहीं है, फकत सिर्फ इतना है कि वो सिलाई ऐसी नहीं होनी चाहिए कि आपके जिस्म के आज़ा के मकास पर, उसके जो है साइज पर मुताबिक बनाया हुआ हो। अगर मान लीजिए किसी ने कुर्ता पहना और उसका कुर्ता सिला हुआ नहीं है बल्कि उसने गोंद से चिपकाया हुआ है, ये जो आस्तीन की सिलाई है मुकम्मल ये सिली हुई नहीं है, गोंद से चिपकाई हुई है, तो क्या इसको पहनना जायज होगा? नहीं जायज होगा, जबकि वो सिली हुई नहीं है। तो इसका ताल्लुक सिलने या ना सिलने से नहीं है, बल्कि इसका ताल्लुक कि क्या वो कपड़ा आपके जिस्म के हिसाब से बनाया गया है या नहीं। और ये मसला सिर्फ मर्दों के लिए है, औरतें कुछ भी पहने, औरतों को सिर्फ दो चीजों से मना किया गया है, अपने चेहरे को नकाब से ना ढके और अपने दोनों हाथों को दस्ताने से ना ढकें। सिर्फ इन दो चीजों से औरतों को रोका गया है। जज़ाकल्लाहु खैर शेख, वाज़ेह है, बारकल्लाहु फिकुम। जी सिस्टर, ठीक है आपके जमीन, बारकल्लाहु फिकुम, बहुत बहुत शुक्रिया सिस्टर हमारे साथ ज्वाइन होने के लिए। अगले गेस्ट है इब्राहिम अंसारी, मैं आपको ऐड कर रहा हूँ इब्राहिम भाई जी। अस्सलाम वालेकुम इब्राहिम साहब, एक्स सनातनी आपने लिखा है जी, आप म्यूट है इब्राहिम साहब। इब्राहिम भाई जी, इब्राहिम भाई फरमाएं, आप अनम्यूट हैं अभी। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। थोड़ा सा आपका नेटवर्क प्रॉब्लम है इब्राहिम साहब। इब्राहिम भाई आपकी आवाज़ नहीं आ रही है, माजरत के साथ। बिल्कुल आपका नेटवर्क बहुत ज्यादा खराब नजर आ रहा है। आप वीडियो बंद कर लें तो शायद नहीं, इब्राहिम साहब आप वीडियो एक मिनट बंद कर लें इब्राहिम भाई, शायद आपकी वॉइस क्लियर हो जाए। जी इब्राहिम भाई आपकी आवाज असल में बिल्कुल भी नहीं आ रही है। हाँ जी ठीक है, मैं बैक स्टेज पर आपको रखता हूँ, आप थोड़ा सा अपना नेटवर्क जब तक चेक कर लें। इसके बाद मैं अगले गेस्ट सिस्टर एक खातून को मैं ऐड कर रहा हूँ, आप अपना सवाल करें। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी, वो रुकिया की जो दुआ है क्या वो कोई नॉर्मल इंसान से पढ़ सकता है या जैसे जो शक होगा शैतान या जादू का वही से पढ़ सकते हैं? इसलिए किसकी दुआ? मतलब ऐसे ही पढ़ सकते हैं क्या पूछ रहे हैं आप? जी, अगर कोई शक ना हो, अगर ऐसे ही अज़कार के तौर पर वो पढ़ना चाहे तो पढ़ सकते हैं। रुकिया के ताल्लुक से पूछ रही है शेख सिस्टर, रुकिया की जो दुआएं हैं वो उमूमी तौर पर ऐसे ही पढ़ सकते हैं क्या? बिल्कुल पढ़ सकते हैं। देखिए, एक रुकिया तो होता है कि आपको कोई परेशानी हो गई है उसको खत्म करने के लिए आप पढ़ते हैं, और एक होता है कि अगर आप रुकिया पढ़ रहे हैं तो आपको परेशानी नहीं होगी, गोया कि परेशानी होने से पहले ही आप उससे बचना चाहते हैं, तो आप पढ़ सकते हैं। एक हिफाजत के लिए शेख। हाँ, एक हिफाजत के लिए। और दूसरी बात यह है कि वो अज़कार हैं, जैसे मुअव्वज़ात हैं, जो है कुरान की जो सूरतें हैं मुअव्वज़ात चारों कुल, ये कुरान की सूरतें हैं। ये जो है आप कुरान की तिलावत की तरह से अज़कार की तरह पढ़ सकते हैं। आयतल कुर्सी है, ये भी रुक़या में पढ़ी जाती है, आप उसको अज़कार के तौर पर पढ़ सकते हैं। तो जितनी भी दुआएं हैं वो जिक्र भी हैं, अगरचे आप जब उसको रुकिया की नियत से पढ़ते हैं तो आप रुकिया कर रहे हैं, वरना आप ऐसे ही पढ़ रहे हैं तो वो जिक्र है। जी ठीक, आपने जो रुकिया दिया है ना, तो मैंने वो लिया था i+ से, तो उसमें लिखा है ना जो ग्रीन कलर है उसको बार बार पढ़े, तो मतलब बार बार मतलब कितनी टाइम्स पढ़ना है? लाइक 1 2 3 समझ में नहीं आ रही। किस चीज को शेख? आपने जो रुकिया भेजा था शेख मुझे, तो मैंने भाइयों और बहनों को वो भेजा था, तो सिस्टर कह रही है कि उसमें एक दुआएं कुछ ऐसी है जो ग्रीन कलर से है ना सिस्टर? जी हाँ, वो शायद सब्र जैसे नहीं, उसकी कोई, देखिए उसकी कोई तादाद मुकर्रर नहीं है। कुछ अज़कार तो ऐसे हैं जिन अज़कार के बारे में हदीस में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बता दिया है कि इसको 3 बार पढ़ना है या इसको इतनी बार। अगर किसी के जिक्र के बारे में बता दिया गया इतनी बार पढ़ना है तो आप उसको उतनी बार पढ़ें। जैसे मैं आपको मिसाल दे रहा हूं कि जो सुबह और शाम के अज़कार हैं
اس میں سورہ اخلاص کو 3 بار پڑھنے کے لیے کہا گیا ہے, سورہ فلق کو 3 بار پڑھنے کے لیے کہا گیا ہے, سورہ ناس کو 3 بار پڑھنے کے لیے کہا گیا ہے, آیت الکرسی کو 1 بار پڑھنے کے لیے کہا گیا ہے. تو جہاں پہ تعداد بتائی گئی ہے وہاں آپ اتنی تعداد میں پڑھیں, جہاں تعداد نہیں بتائی گئی ہے جس رقیہ کے اندر, آپ اس کو جتنی بار چاہیں پڑھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے جی سسٹر. جی تو اس میں لکھا نا بار بار پڑھیں, تو اگر ایک بار بھی پڑھ لی تو صحیح ہوگا. ہاں بالکل ایک بار بھی پڑھ سکتے ہیں آپ, لیکن جہاں پہ بتایا گیا ہے تعداد بتا دی گئی ہے کہ 3 بار یا 2 بار یا اتنی بار, تو آپ اتنی بار پڑھیں. لیکن اگر یہ کہا گیا ہے کہ بار بار پڑھیں تو آپ جتنی بار چاہیں پڑھ سکتے ہیں. شیخ وہ کیا مطلب ایک ایک بار پڑھ کے پھر اپنے آپ کو پھونکنا میں دم کرنا ہے, یا پھر پورا ایسے نارمل پڑھ سکتے ہیں بنا پھونکنے؟ آپ دونوں طریقہ اختیار کر سکتے ہیں. پڑھنے کے بعد اپنے ہاتھ پہ پھونکیے اور اپنے ہاتھ کو پھر اپنے جسم پر پھیر لیجئے. ایک طریقہ یہ ہے کہ آپ پانی وغیرہ رکھیں, پانی میں دم کریں, اس پانی کو پی لیں, آپ اس پانی سے نہا بھی سکتے ہیں. اور ایک طریقہ یہ ہے کہ آپ صرف پڑھیں, آپ دم نہیں کر رہے ہیں, آپ صرف پڑھ رہے ہیں, اس سے بھی آپ کو فائدہ ہوگا انشاءاللہ. جزاک اللہ خیر. بارک اللہ فیک, بہت بہت شکریہ. اس کے بعد میں اگلے گیسٹ کو ایڈ کر رہا ہوں. اگلے گیسٹ غوث ہیں, میں آپ کو ایڈ کر رہا ہوں, آپ اپنا سوال کریں بھائی. جی غوث صاحب. شیخ صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شیخ صاحب میرے 2 سوال ہیں. پہلا سوال کر دیتا ہوں کہ یہ ہے کہ قرآن مجید ایک ہے, اب حدیث جو ہے ایک ذخیرہ ہے, یعنی کہ حدیث کی کتاب میں خریدنا چاہ رہا ہوں, تو ایسی کون سی کتابیں ہیں جو اگر میں خرید لوں تو ساری حدیثیں جو ہے اس میں کور اپ ہو جائے؟ آپ میرا سوال سمجھ گئے ہوں گے. جی بالکل سمجھ گئے. اور دوسرا سوال یہ ہے کہ اہل حدیث میں سلفی بولتے ہیں یا سلفی کیا ہے؟ میں تھوڑا سا کنفیوژن ہے اس میں, آپ بتا سکتے ہیں سلف مطلب کیا ہوتا ہے؟ جی پہلا سوال جو آپ کا ہے کہ آپ کوئی ایک ایسی کتاب چاہتے ہیں جس میں ساری حدیثوں کو جمع کر دیا گیا ہو. ایسی کئی ایک کتابیں ہیں, لیکن ابھی لیٹسٹ ایک کتاب آئی ہے, وہ آپ کو میں بتا رہا ہوں, وہ بہت بہترین ہے, لیٹسٹ ہے, اس لیے جو ہے ان کی کوشش یہ ہے صحیح حدیثوں کو ایک ہی کتاب کے اندر جمع کر دیں. وہ کتاب ہے الجامع الکامل فی الحدیث الصحیح الشامل, اس کتاب کا نام ہے. الجامع الکامل نام سے آپ تلاش کریں گے تو آپ کو ملے گی. ابھی شاید آپ کو نیٹ پہ نہ مل سکے کیونکہ ابھی وہ کتاب میرے خیال سے نیٹ پہ نہیں آئی ہے, تو وہ کتاب آپ کوشش کریں, سعودیہ میں اگر کوئی رہتا ہو تو وہاں پہ دستیاب ہے, آسانی کے ساتھ آپ منگا سکتے ہیں. لیکن شیخ وہ عربی میں ہے دکتور ضیاء کی, تو حدیث کی کتاب تو عربی میں ہی رہے گی, کیا کریں گے؟ مطلب وہ بھائی کو ٹرانسلیشن چاہیے ہوگا وہ. ہاں بالکل صحیح ہے, ٹرانسلیشن والی چاہیے. ٹرانسلیشن کے بارے میں تو دیکھیے, آپ سب سے پہلے تو آپ صحیح بخاری اور صحیح مسلم یا جو کتب ستہ ہیں 6 کتابیں, آپ ان کو لے لیجئے. لیکن اس میں مسئلہ ایک یہ ہے کہ بخاری اور مسلم کے علاوہ جو کتابیں ہیں ان میں صحیح اور ضعیف دونوں طرح کی حدیثیں موجود ہیں, کچھ ضعیف حدیثیں بھی ہیں. اب آپ ایسا نسخہ تلاش کیجئے جس میں حکم لگایا گیا ہو کہ یہ حدیث ضعیف ہے, تاکہ پڑھتے وقت آپ سمجھ سکیں. تو کتب ستہ کا ترجمہ تو مجھے معلوم ہے کہ ہو چکا ہے, کئی زمانوں میں ہو چکا ہے, تو آپ وہ ترجمہ تلاش کر کے لے سکتے ہیں. بس کوشش کریں کہ ان پر حکم لگایا گیا ہو. صحیحین کے علاوہ جو کتابیں ہیں ایسا نسخہ ہو جس میں صحیح اور ضعیف کی تمیز کی گئی ہو, تو اس کا ٹرانسلیشن آپ کو مل سکتا ہے. باقی یہ جو الجامع الکامل ہے شاید غالباً ابھی اس کا ترجمہ نہیں ہوا ہے. نہیں ہوا ہے شیخ ترجمہ الجامع الکامل کا. شیخ صاحب یہ میں تو اپنے آپ کو اہل حدیث بولتا ہوں, اور اس میں دوسرا سوال جو آپ نے کیا کہ اہل حدیث جو اپنے آپ کو سلفی بولتے ہیں, تو اس کا کیا مطلب ہے؟ دیکھیے, سلف کا مطلب ہوتا ہے جو گزر چکے, اور ہمارے سلف کون ہیں؟ اہل حدیث جب سلفی بولتے ہیں تو وہ کیا مراد لیتے ہیں؟ سب سے پہلے ہمارے سلف ہیں صحابہ کرام. صحابہ کرام نے دین کو جیسے سمجھنا ہے اسی طرح سے ان کی سمجھ کے مطابق دین کو سمجھنے کی کوشش کرنے کا نام سلفیت ہے. صحابہ کرام کے بعد آتے ہیں تابعین اعظام, وہ تابعین جو صحابہ کے طریقے پر چلے ہیں, اس کے بعد تبع تابعین, اور اسی طرح سے اب تک وہ سلسلہ چلا آ رہا ہے. تو جنہوں نے بھی دین کو صحابہ, تابعین, تبع تابعین اور سلف امت کے طریقے پر سمجھا ہے ان کو سلفی کہا جاتا ہے. اور یہ آپ یاد رکھیں
इस सिलसिले से, ये जो कड़ी है, इस सिलसिले से अगर सहाबा को आप निकाल देंगे तो सब कुछ खत्म हो जाएगा, क्योंकि सबसे पहले सलफ हैं। ये सिलसिला सहाबे कराम तक पहुंचना जरूरी है। ठीक है गौस भाई, आपको आवाज समझ में आ रहा है? गौस भाई आपकी आवाज नहीं आ रही है हम तक। जी शेख, आ गया मैं भी ऑनलाइन, बोलिए। जी जी जी, ठीक है इंशाल्लाह। जज़ाकल्लाहु खैर भाई, बारकल्लाहु फिकुम, बहुत बहुत शुक्रिया। इसके बाद मैं अगले गेस्ट सिस्टर रेहाना को ऐड कर रहा हूँ। सिस्टर आप अपना सवाल करें। जी अस्सलाम वालेकुम शेख। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी शेख, मेरा सवाल ये है कि जो सूरह कहफ है जुम्मा के दिन जो पढ़ना है, तो अगर हम 10, ऐसा लोग बोलते हैं कि अगर 10 आयत पढ़ लिए स्टार्टिंग के और आखिर के 10 आयत पढ़ लिए तो पूरा पढ़ने का सवाब मिलता है, तो ये कैसा है, जरा आप बता दीजिए। जो पूरा पढ़ने का अजर है वो जब आप पूरा पढ़ेंगे तब वो अजर मिलेगा आपको। अगर आप 10 आयत पढ़ते हैं तो आपको 10 आयत का अजर मिलेगा। वो फजीलत आपको नहीं मिलेगी जो सूरह कहफ पढ़ने के बारे में कही गई है कि उसे नूर, अल्लाह रब्बुल आलमीन की जानिब से नूर हासिल होता है। वो फजीलत आपको नहीं मिलेगी। वो फजीलत उसी वक्त मिलेगी जब आप पूरी पढ़ेंगे। जी जी शेख, जज़ाकल्लाहु खैर। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अगले गेस्ट है अब्दुल मुईज़, मैं आपको ऐड कर रहा हूँ। अब्दुल मुईज़ साहब आप अपना सवाल कर सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। शेख, मेरा सवाल ये है कि मैं मस्जिद गया तब तक जमात की एक रकात हो चुकी थी, तो उसमें मैंने दूसरी रकात में गया, तो क्या मुझे जब नमाज में खड़े होंगे दुआ सना पढ़ना है या नहीं पढ़ना? जी शेख, ये दूसरी रकात इनको मिली तो क्या दुआए सना पढ़ेंगे कि नहीं पढ़ेंगे? देखिए, दुआए सना पढ़ना, सबसे पहले तो आप ये समझें कि दुआए सना पढ़ना ये मुस्तहब है, सुन्नत है। अगर आपके पास इतना वक्त है, आपको मालूम है कि आप दुआए सना पढ़ने के बाद सूरह फातिहा पढ़ सकते हैं और इमाम रुकू में नहीं जाएगा, उससे पहले पहले आप ये काम कर सकते हैं, तो आप दुआए सना भी पढ़िए, उसके बाद सूरह फातिहा पढ़िए। लेकिन अगर आपको लगता है कि इमाम उससे पहले रुकू में चला जाएगा तो आप सूरह फातिहा पढ़िए डायरेक्ट। ठीक है। और एक सवाल है से कि हम लोग अभी स्टूडेंट हैं, पढ़ाई करते कोचिंग में, होता है कि जैसे हम लोग क्लास में रहते हैं, उसके बाद टीचर आते हैं तो हमें उन्हें खड़ा होके गुड मॉर्निंग बोलना पड़ता है, तो ये क्या उनके लिए खड़ा होना होता है इज्जत के लिए? तो इसके बारे में मतलब क्या है कि खड़ा हो सकते हैं या नहीं? जी शेख अरशद, थोड़ा एक बार आप रिपीट करेंगे सवाल? दूसरा सवाल भाई का ये है शेख कि ये कोचिंग क्लासेस में जाते हैं, अभी स्टूडेंट है, कोचिंग लेते हैं, तो वहाँ पर क्लास में जब ये होते हैं और जब टीचर आते हैं तो उनके इस्तकबाल के लिए ये लोग खड़े होते हैं, गुड मॉर्निंग टीचर को कहते हैं, तो इस तरह से खड़े होकर के उनको गुड मॉर्निंग कहना, उनके इस्तकबाल के लिए खड़े होना, तो ये कैसा है भाई का सवाल? देखिए, खड़ा होना, किसी के लिए खड़ा होना, इसको उलमा ने तमाम हदीसों को जमा करके खड़े होने से मुताल्लिक जो हदीसें हैं, चाहे वो जवाज की या अदमे जवाज की, तमाम हदीसों को जमा करके खड़ा होने की 3 शक्लें हैं। पहली शक्ल ये है कि आप किसी के इस्तकबाल के लिए खड़े हों। अब जब आपने इस्तकबाल कर लिया उसके बाद आप बैठ जाएं। दूसरी शक्ल ये है कि आप जो है किसी को सलाम करने, जैसे कोई दाखिल हुआ, आप बढ़ करके उसको सलाम कर रहे हैं, इस वजह से भी आप खड़े हो सकते हैं, जायज है। तीसरी शक्ल ये है कि आप ना तो इस्तकबाल उसका मकसद है, ना तो सलाम करना, ना तो कोई और मकसद, बल्कि मकसद ये है कि वो आएगा, बैठ जाएगा और आप खड़े रहेंगे। जैसे जब मजलिस में कोई बड़ा आदमी आ गया, अब वो आके बैठ जाएगा, बाकी आप बगल में खड़े हुए हैं, जहां पे भी हैं खड़े हैं, वो बैठा है, बातें कर रहा है, आप उसकी ताजीम में खड़े हुए हैं, ये मना है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो हदीस जिसमें खड़े होने से मना किया गया है, उसमें इसी की मुमानियत है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, जिस तरह अजमी लोग अपने बादशाहों के लिए खड़े होते हैं, उस तरह से खड़े मत हो। वो कैसे खड़े होते थे? बादशाह बैठा है, दरबारी खड़े हुए हैं, ये मना है, ये हराम है। अगर आप सलाम करने के लिए खड़े हो रहे हैं, इस्तकबाल करने के लिए खड़े हो रहे हैं,
اس کے بعد آپ بیٹھ جا رہے ہیں تو یہ جائز ہے. اور اس کی دلیل ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک موقع پر فرمایا صحابہ کرام سے قوموا لسیدکم، تمہارے سردار جو ہیں، تمہارے جو ہے قبیلے کے جو سردار ہیں وہ آئے ہیں، ان کے کھڑے ہو کر ان کا استقبال کرو. تو اگر صرف استقبال کے لیے کوئی کھڑا ہو رہا ہے پھر بیٹھ جا رہا ہے تو یہ جائز ہے. البتہ علماء نے اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی ذکر کیا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلسوں میں عام طور سے ایسا نہیں ہوتا تھا کہ آپ جب آئیں تو صحابہ کرام کھڑے ہو جائیں، جو بھی ہے اپنی جگہ پر بیٹھا ہوا ہے. تو زیادہ بہتر یہ ہے کہ آدمی بیٹھا رہے، لیکن اگر استقبال کے لیے کھڑا ہو رہا ہے تو اس کے جواز کی شکل موجود ہے، جیسا کہ میں نے ابھی حدیث سے ذکر کیا. تو اگر ٹیچر آ رہا ہے کلاس میں اور کھڑے ہو کر کے طلبہ استقبال کر رہے ہیں پھر بیٹھ جا رہے ہیں تو یہ جائز ہے، اس میں کوئی جو ہے حرام والی چیز نہیں ہے، یہ جائز ہے. ٹھیک ہے سر. اور ایک ہیلو، 2 سوالات ہو گئے معیز بھائی. اصل میں وقت ہمارے پاس کم ہے آج، تو ہم لوگ آج 2 ہی. جزاک اللہ خیر. شیخ اگر ایسی صورت ہے کہ کوئی گزر رہا ہے، جیسے عام طور سے ایک جگہ ایسا میں نے دیکھا ہے کہ کوئی بڑا شخص جیسے گزر رہا ہے تو اس کے گزرنے کے لیے، حالانکہ دن و رات میں اس سے ملاقات ہوتی رہتی ہے، لیکن پھر بھی وہ اپنے گھر سے اترا اور ان کے سامنے سے گزر رہا ہے تو وہ کھڑے ہو گئے ہیں اس کے گزرنے تک، پھر وہ جب چلا گیا تب بیٹھے. نہیں دیکھیے شیخ، یہ استقبال نہیں ہے، یہ استقبال نہیں ہے. اگر اس کو جائز کہیں تو اس سے بہت سارے دوسرے دروازے کھلیں گے. وہ تعظیم جو کہ مخلوق کے لیے جائز نہیں ہے اس کے دروازے کھلیں گے. تو کھڑے ہونے کا اگر مقصد استقبال ہے، سلام کرنا ہے تو ہی جائز ہے. اگر کوئی گزر رہا ہے اس کی تعظیم میں کھڑے ہو رہے ہیں تو اس کے جواز کی کوئی شکل واللہ عالم نہیں ملتی ہے شریعت میں. آپ کو کھڑے ہونے کی ضرورت نہیں ہے. جی جی، جزاک اللہ خیر شیخ، بارک اللہ فیکم. اس کے بعد اگلے گیسٹ ہے محمد سرفراز. میں آپ کو ایڈ کروں، آپ اپنا سوال کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا سوال ہے کہ کچھ لوگوں نے ایک گروپ بنا کر کے رکھا ہوا ہے کہ اس میں ایڈوانس میں زکوٰۃ کو وہ وصول کرتے ہیں، مطلب لوگوں سے لیتے ہیں، اور اس کے بعد اس میں پھر ایک نیم بنا کے رکھا ہوا ہے کہ ان کو 2000 روپے فکس کر کے رکھا ہے کہ وہ ہر منتھ دینا ہی دینا ہے. تو اس طرح سے کرنا کیا کوئی ایک بدعت تو نہیں ہو جائے گی کہ آپ کو ہر مہینے 2000 روپے دینا ہی ہے کمپلسری؟ زکوٰۃ کو ٹائم سے پہلے وصول کرتے ہیں وہ؟ جی جی. پھر وصول کر کے کیا کرتے ہیں اس کو، زکوٰۃ کی رقم کو وصول کر کے پھر کوئی ضرورت مند ہوتا ہے تو پھر اس کی مدد کرتے ہیں. تو اس کو مطلب رکھے رہتے ہیں، تھوڑا تھوڑا کر کے سال بھر بانٹتے رہتے ہیں. جی جی جی، ایسا ہی کرتے ہیں. تو اگر دیکھیے اس میں کئی مسئلے ہیں. پہلا مسئلہ تو یہ ہے کہ کیا ٹائم سے پہلے زکوٰۃ نکالی جا سکتی ہے؟ ہاں نکالی جا سکتی ہے. ٹائم سے پہلے زکوٰۃ نکالی جا سکتی ہے، لیکن کسی پر یہ لازمی نہیں کیا جا سکتا ہے کہ آپ کو ہر مہینے 2000 دینا ہے. یہ لازمی نہیں کیا جا سکتا، یہ طریقہ غلط ہے. اس کی مرضی ہوگی تو وہ دے گا آپ کو، اپنی اس کا مال ہے، اس کی زکوٰۃ ہے، وہ چاہے گا تو ٹائم سے پہلے نکال کے آپ کو دے گا. یہ اس کی مرضی ہے، آپ اس پر الزامی نہیں کر سکتے ہیں. یہ پہلی بات. دوسری بات، جب آپ نے زکوٰۃ کی رقم لے لیا، جس نے دینے والے نے آپ کو دیا، چاہے ٹائم پر دیا یا ٹائم سے پہلے دیا، تو پھر آپ کی ذمہ داری ہے کہ زکوٰۃ جیسے ہی وہ رقم آپ کے پاس آئی ہے فوراً اس کو مستحقین تک آپ پہنچائیں. اس کو جمع کر کے تھوڑا تھوڑا کر کے نہیں بانٹ سکتے ہیں کہ پورے سال 6 مہینہ آپ اس کو تھوڑا تھوڑا کر کے بانٹتے رہیں گے قطرہ قطرہ، بلکہ اس کو فوراً پہنچانا ہے. اور جس شکل میں وہ آپ کے پاس آئی ہے، جیسے نقدی کی شکل میں زکوٰۃ کسی نے ادا کیا ہے تو آپ کو مستحقین کو نقدی کی شکل میں ہی دینا ہے. غلہ، کپڑا، دوائی یہ سب نہیں خریدنا ہے. آپ کو فیصلہ نہیں کرنا ہے، وہ مال آپ کا نہیں ہے. یہ بہت اچھی طرح سمجھ لیں، وہ مال آپ کا ہے ہی نہیں، وہ کسی کی امانت ہے جو آپ کے پاس رکھی ہوئی ہے. پھر آپ اپنی مرضی سے کوئی سامان خرید کے کیسے دے سکتے ہیں، یا اس کے دینے میں آپ ڈیلے کیسے کر سکتے ہیں جو دوسرے کا مال ہے؟ تو پہلی بات تو فوراً دینا ہے، اور جس شکل میں آیا ہے اسی شکل میں دینا ہے. اور جو پہلی بات آپ نے کہا کسی پر لازم کرنا کہ ہر مہینے آپ کو 2000 دینا ہے، یہ بھی صحیح نہیں ہے. اس کی مرضی ہوگی تو دے گا. جی شیخ. شیخ ایک اور سوال تھا چھوٹا سا. اگر کوئی حج کرنے کے لیے جا رہا ہے اور
ہر طرح کی ریاکاری سے بچتے ہوئے کوشش کر رہا ہے کہ کوئی ریاکاری نہ ہو، کسی کو زیادہ بتا نہیں رہے، لیکن حج کر کے واپس آ کر کے اگر وہ خوشی میں اپنے رشتہ داروں کو دعوت دیتا ہے تو کیا یہ صحیح رہے گا یا پھر یہ بھی ریاکاری میں آ جائے گا؟ نہیں، دیکھیے ریاکاری کا تعلق جو ہے، ریاکاری کی تعریف یہ ہے کہ اظہار العمل الصالح لیراہ الناس لیمدحوہ، کسی نیک عمل کا اظہار کرنا تاکہ لوگ دیکھیں اور اس کی تعریف کریں، اس کو ریاکاری کہتے ہیں۔ اگر اس کا مقصد یہ ہے کہ میں دعوت جو دے رہا ہوں لوگ واہ واہ کریں کہ یہ جو ہے حاجی بن گئے اور حج کر کے آئے ہیں، بڑے نیک آدمی ہو گئے، اگر اس کے دل میں یہ مقصد ہے، یہ نیت ہے، تب یہ ریاکاری ہے۔ لیکن اگر کوئی خوشی کا موقع ہے، حج کر کے آیا ہے، اسے ایک نعمت ملی اللہ تعالیٰ کی، اور اس مناسبت سے اپنی خوشی کا اظہار کرنے کے لیے دعوت کر رہا ہے، ایسا اس کا کوئی مقصد نہیں ہے کسی کو بتانا دکھانا، تو اس میں انشاءاللہ کوئی مذائقہ نہیں ہے۔ لیکن ریاکاری اتنی باریک چیز ہے کہ کب آپ کے دل میں داخل ہو جائے آپ کو کبھی کبھی اندازہ نہیں ہو پائے گا، لہٰذا کوشش کرنی چاہیے انسان کو کہ اس طرح کی چیزوں سے بچے، کوشش کرنا چاہیے کہ ایسا کوئی قدم نہ اٹھائے جس سے اسے خوف ہو کہ کہیں ریاکاری نہ داخل ہو جائے میرے اندر، ورنہ دعوت کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے، وہ دعوت کر سکتا ہے، خوشی کی کسی بھی مناسبت پر دعوت کرنا یہ لوگوں کی عادات میں داخل ہے۔ جی شیخ۔ جی سرفراز بھائی۔ جی شیخ، جزاک اللہ خیر۔ بارک اللہ فیک، بہت بہت شکریہ۔ اور اس کے بعد اگلے گیسٹ ہے پاپا، میں آپ کو ایڈ کر رہا ہوں، آپ اپنا سوال کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ شیخ۔ شوال کا روزہ شیخ اگر کوئی صرف جمعہ کو رکھتا ہے، آگے پیچھے ملاتا نہیں ہے، جیسے اس نے بدھ کو رکھا جمعرات کو رکھا جمعہ کو نہیں رکھا، سوری بدھ کو رکھا جمعرات اور جمعہ کو نہیں، جمعرات کو رکھا جمعہ کو رکھا اور سنیچر کو نہیں رکھا، پھر اتوار کو رکھا، تو اس طرح جائز ہے شیخ جمعہ کے دن رکھنا؟ ہاں بالکل جائز ہے۔ آپ کا مطلب شاید یہ ہے کہ کیا کانٹینیو رکھنا ضروری ہے؟ نہیں، بالکل نہیں، کانٹینیو رکھنا ضروری نہیں ہے، پورے مہینے میں۔ جی، ان کے سوال میں اصل جو مین ہے شیخ وہ جمعہ کے دن مسئلہ ہے، کیونکہ وہ کہہ رہے ہیں کہ جمعرات کے دن نہیں رکھا، جیسے بدھ کے دن رکھا، جمعرات نہیں رکھا، پھر جمعہ رکھا، پھر سنیچر نہیں رکھا، پھر اتوار رکھا، تو ایسے جمعہ کے ساتھ گیپ کر کے رکھ سکتے ہیں کیا بیچ میں؟ دیکھیے شیخ، جو جمعہ کے دن اور سنیچر کے دن روزہ رکھنے سے منع کیا گیا ہے، لیکن وہ کون سا روزہ؟ جو نفل مطلق ہے، جس کا کوئی سبب نہیں ہے، بغیر سبب کے روزہ رکھنا۔ یہ جو شوال کا روزہ ہے اس کا سبب موجود ہے شوال، اس لیے اس کو آپ رکھ سکتے ہیں۔ تو شیخ بخاری کی ایک حدیث ہے شیخ کہ جمعہ کے دن روزہ مت رکھو، تو وہ بغیر سبب والے روزے کے لیے ہے کیا؟ جی بالکل، اور اس کی دلیل یہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی ایک زوجہ کے پاس آئے، غالباً ام حبیبہ ہیں، تو وہ روزے سے تھیں اور وہ کیا ہے جمعہ کا دن تھا، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کو جب پتا چلا کہ وہ روزے سے ہیں تو آپ نے کہا کہ کیا کل تم نے روزہ رکھا تھا؟ انہوں نے کہا نہیں، کل نہیں رکھا تھا۔ آپ نے کہا کہ کیا کل رکھنے کا ارادہ ہے؟ تو انہوں نے کہا نہیں۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا پھر روزہ توڑ دو۔ اس کا مطلب جو جمعہ اور سنیچر کو روزہ رکھنے کی ممانعت ہے، وہ ممانعت اس لیے ہے کہ نفل مطلق صرف مخصوص خاص طور سے جمعہ یا سنیچر کو رکھنا، خاص طور سے جمعہ اور سنیچر کا روزہ رکھنا نفل مطلق کو، لیکن جو نفل مقید ہے جس کا سبب ہے اس کو رکھنا منع نہیں ہے۔ جیسے مثال کے طور پر آپ فرض کر لیں کہ یوم عاشورہ پڑ گیا جمعہ کو، پڑھ سکتا ہے کہ نہیں؟ پڑھ سکتا ہے۔ یا یوم عرفہ پڑ گیا جمعہ کو، تو کیا اس دن نہیں رکھ سکتے؟ آپ رکھ سکتے ہیں، کیونکہ آپ نے جمعہ کا روزہ نہیں رکھا ہے، آپ نے عرفہ کا روزہ رکھا ہے۔ آپ یہ جو ابھی شوال کے مہینے میں جو آپ روزہ رکھ رہے ہیں، آپ جمعہ کا روزہ نہیں رکھ رہے ہیں، آپ شوال کا روزہ رکھ رہے ہیں۔ جی شیخ، یہ حاجی لوگ جب حج کرنے جاتے ہیں تو شیخ ان کی دعوت لے سکتے ہیں کھانے کے لیے، یا پھر کوئی حاجی دعوت کھا کے جا سکتا ہے کیا کسی کی؟ یہ بدعت تو نہیں کہلائے گی شیخ؟ نہیں، لے سکتے ہیں، کیوں نہیں لے سکتے؟ نہیں، کچھ علماء کرام کہتے ہیں کہ اس طرح سے کوئی دلیل نہیں ملتی ہے
صحابہ کرام کے ساتھ میں ایسا کوئی دلیل نہیں ملتی ہے کہ کبھی دعوت کھاتے ہوئے جائے یا پھر کسی کو کھلایا جائے حاجی کو. ٹھیک ہے. یہ بتائیے کہ ابھی ہم لوگ اسٹریم میں سوال جواب کر رہے ہیں, تو کیا موبائل سے اس طرح سوال جواب کرنے کی دلیل ملتی ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے؟ ہاں لیکن شیخ عبادت یہ تو ہم لوگ عبادت کی طرف بھی پوچھ تو رہے ہیں. آپ دعوت کر رہے ہو نا, تو دعوت کرنا ثابت ہے, بلکہ دعوت دینے کی ترغیب دیا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے. وہ دعوت آپ کبھی بھی کر سکتے ہو. جی سر, جزاک اللہ خیر سے. بارک اللہ فیکم, بہت بہت شکریہ. ہاں, اس کے بعد اگلے گیسٹ ہے عاقب جاوید. میں آپ کو ایڈ کر رہا ہوں. عاقب جاوید صاحب, آپ اپنا سوال کریں. جی شیخ, السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی شیخ, میں مکہ میں آتا ہوں, تو مجھے عمرہ کرنا ہے, تو ہر عمرہ کے لیے مجھے میقات جانا ضروری ہے کیا؟ آپ مکہ میں مقیم ہیں؟ جی مقیم ہوں میں, حرم حدود کے اندر ہوں میں. جی بالکل. کس علاقے میں ہیں آپ؟ میں عجیجیہ میں ہوں. اچھا, قریب ہے حرم سے 4-5 کلومیٹر. جی بالکل. آپ جو ہے اگر آپ عزیزیہ میں ہیں اور عمرہ کرنا چاہتے ہیں تو دیکھیے مکہ کے چاروں طرف حدود حرم ہیں, چاروں طرف ہیں, وہ بالکل دائرے کی شکل میں چاروں طرف حدود حرم ہیں. ان کی دوری الگ الگ ہے, آپ شمال میں جائیں گے تو الگ دوری ہو سکتی ہے, جنوب میں الگ دوری ہو سکتی ہے, لیکن چاروں طرف وہ حدود ہیں. آپ کے لیے ضروری ہے کہ آپ حدود سے باہر نکل کر کے احرام باندھ کر کے پھر کعبہ واپس آئیں. اب یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ پورب جائیں یا پچھم جائیں یا دکن جائیں, اتر جائیں, کدھر جائیں, چاروں طرف میں سے کسی بھی طرف حدود حرم سے آپ کو باہر نکلنا ہے. اور سب سے آسان آپ کے لیے تنعیم جانا ہے, جو کعبہ سے شمال کی طرف ہے, مدینہ کے راستے میں جو ہے تنعیم, جس کو مسجد عائشہ بھی کہا جاتا ہے, آپ جانتے ہوں گے مسجد عائشہ. تو مسجد عائشہ کے پاس حدود حرم ہے, آپ کو اس حدود حرم سے باہر نکل کر کے احرام باندھ کے پھر کعبہ واپس آنا ہے, پھر آپ کو عمرہ کرنا ہے. اور اس کی حکمت یہ ہے, اگر کوئی مکہ میں رہنے والا آدمی حج کرنا چاہے تو اسے حدود حرم سے باہر نہیں نکلنا ہوتا ہے, جہاں پہ ہے وہیں سے احرام باندھ لے گا. لیکن اگر کوئی عمرہ کرنا چاہتا ہے تو اسے حدود حرم ہوتا ہے. فرق دونوں میں اس لیے ہے کہ جو حاجی ہوتا ہے وہ آٹومیٹک حرم سے باہر نکلے گا, وہ مینا جائے گا, مزدلفہ جائے گا, عرفات جائے گا, اور یہ حرم سے باہر, حدود حرم سے باہر ہے. لیکن جو عمرہ کے اعمال ہیں وہ سب کچھ کعبہ کے اندر ہی ہو جاتے ہیں, مسجد حرام کے اندر عمرہ کے سارے اعمال ہو جاتے ہیں. تو اگر آپ عمرہ کرتے ہیں تو گویا کہ آپ حدود حرم سے باہر نہیں نکلیں گے. اسی لیے آپ کے لیے ضروری ہے کہ آپ حل اور حرم دونوں کو جمع کریں. پہلے آپ حل میں جائیں حدود حرم سے باہر, وہاں سے احرام باندھ کر کے آپ کعبہ آئیں. کیا مردوں کے لیے مطلب مسجد عائشہ سے نیت کرنا جائز ہے؟ کہاں سے؟ مردوں کے لیے مسجد عائشہ سے نیت کرنا جائز ہے کیا پوچھ رہے ہیں؟ کیونکہ روایت میں دی کہ عائشہ رضی اللہ عنہا کے ساتھ ان کے بھائی کہتے ہیں. سنیے, ابھی جو میں آپ کو بتا رہا تھا, جو مسجد عائشہ ہے نا, مسجد بنی ہوئی ہے, اس مسجد کا عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے کیا تعلق ہے؟ اس کا نام مسجد عائشہ اس لیے رکھا گیا ہے کہ اس جگہ پر جا کر کے عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے احرام باندھ کر کے عمرہ کیا تھا. بعد میں وہاں مسجد بنا دی گئی اور اس کا نام مسجد عائشہ رکھ دیا گیا. تو عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کسی مسجد میں نہیں گئی تھی, وہ حدود حرم سے باہر گئی تھی. آپ کو حدود حرم سے باہر جانا ہے تو آپ اس کو مسجد عائشہ مت سمجھیے. اسی لیے میں نے پہلے بتا دیا کہ ضروری نہیں ہے کہ آپ اتر ہی جائیں, آپ جنوب میں بھی جا سکتے ہیں, لیکن چونکہ وہ آسان ہے, قریب ہے, اس لیے لوگ وہیں جاتے ہیں. تو یہ حکم صرف عورتوں کے لیے نہیں ہے, ہر مکہ کا ہر وہ آدمی جو عمرہ کرنا چاہتا ہے وہ وہاں سے احرام باندھ سکتا ہے. ٹھیک ہے, جزاک اللہ خیر. بارک اللہ فیکم, بہت بہت شکریہ عاقب صاحب. اس کے بعد میں اگلے گیسٹ ابو یوسف کو ایڈ کر رہا ہوں. آپ ابو یوسف, آپ اپنا سوال کریں. ٹھیک ہے, یہ ریموو ہو گئے ہیں. میں اگلے گیسٹ محمد کو ایڈ کر رہا ہوں. جی محمد صاحب, السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. خیریت سے شیخ.
अल्हम्दुलिल्लाह। शेख मेरा सवाल ये था कि कोई बच्चा पैदा होता है तो उसके बाप के नाम से ही उसका सरनेम होता है, सही है ना ये इस्लामी नुक्ते नजर से? जी जी बिल्कुल। अब ये पूछ रहे हैं। हाँ जी, तो मेरा सवाल ये है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अगर शिजरा देखा जाए तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम से मिलता है, जो कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम जो है बनी इसराइल से हैं। जी। और अगर जुबान के मुताबिक अगर अरबी कहा जाए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, तो फिर सलमान फारसी भी जो अरबी है, अरबी लैंग्वेज में बात करते थे, तो सलमान फारसी कहा गया उन्हें। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहाँ से अरब हुए, जबकि इब्राहिम अलैहिस्सलाम की औलाद से, बनी इसराइल से हुए? बनी इसराइल से कहाँ हुए अल्लाह के बंदे? देखिए, इसराइल किसका नाम है? इसराइल किसका लक़ब था? इसराइल नूह अलैहिस्सलाम के एक बेटे का नाम था, याकूब अलैहिस्सलाम का, याकूब अलैहिस्सलाम का। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो शजरे नसब है वो इब्राहिम अलैहिस्सलाम से मिलता है। अब सवाल क्या आपका ये है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निस्बत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की तरफ कर सकते हैं कि नहीं? तो जवाब, इसका जवाब ये है कि कर सकते हैं, क्योंकि उनके दादा हैं, उनके दादा हुए कि नहीं? जैसे आपके अगर 10 पुश्त पीछे चले जाएं तो 10 पुश्त पीछे जो आपके दादा हैं वो भी तो दादा ही कहलाएंगे, तो आप उनकी तरफ अपनी निस्बत कर सकते हैं। और जहां तक बात है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अरबी होने का, तो अरबों की 2 किस्में हैं। एक है अरब, 3 किस्में बल्कि हैं, अरब बायदा, अरब आरिबा, अरब मुस्तारिबा। अरब बायदा वो हैं जो खत्म हो गए, अब उनकी नस्ल मौजूद नहीं है। अरब आरिबा वो हैं जो असलन वहीं के बाशिंदे थे, अरब के बाशिंदे थे। जैसे यमन वगैरह का जो मुल्क है, जो वहां के पुराने बाशिंदे हैं असली, वो अरब आरिबा हैं। अरब मुस्तारिबा वो लोग हैं जो बाहर से आए, वहां आकर के आबाद हो गए, यानी अरब बन गए, अब वो भी अरबी हो गए। बाहर के थे लेकिन अब वो भी अरबी हो गए। तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम बाहर से आए थे, मक्का में आकर के आबाद हुए थे ना, तो अरब मुस्तारिबा में से हैं। तो मुस्तारिबा, अरब मुस्तारिबा में से हैं, तो अब वो भी अरबी हो गए, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी अरबी हैं। बात समझ रहे हैं मोहम्मद भाई? जी जी, मगर शेख की आवाज बंद हो गई, मेरे को लगता है इंटरनेट का प्रॉब्लम। वो शेख का नेटवर्क प्रॉब्लम हुआ है, अभी दोबारा रिस्टोर होंगे, तब तक हम लोग रुक जाते हैं और फिर इंशाल्लाह। और एक सवाल फिर इस पे ये होता है कि शेख हजरत सलमान फारसी जो अरब के खित्ते में रहे, तो फिर उनको भी अरबी कहा जाए? एक मिनट, एक रिस्टोर हो जाए फिर हम लोग इसका भी जवाब ले लेते हैं शेख मोहतरम से। मैं अपने भाइयों और बहनों से गुजारिश करूंगा कि फिलहाल कोई स्ट्रीम ज्वाइन ना करें, ताकि शेख स्ट्रीम ज्वाइन करके ज्वाइन कर सके, ताकि हम लोग लेकर के शेख से सवाल का जवाब ले सके। शेख डाउन द लाइन आपसे एक सवाल है कि आप हैदराबाद से ताल्लुक रखते हैं? नहीं नहीं, मैं मुंबई से ताल्लुक रखता हूँ भाई। आपकी जुबान से मुझे ऐसा लगा तो मैं पूछ रहा था। हाँ, इसमें पढ़ाई बाहर हुई है ना, इसीलिए। जी, मैं अपने भाइयों और बहनों से गुजारिश करूंगा कि आप लोग प्लीज ज्वाइन ना करें स्ट्रीम। जी शेख आ गए हैं। जी शेख। जी शेख, क्या कह रहे थे भाई? भाई कह रहे थे कि शेख सलमान फारसी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बारे में क्या है, उन्हें क्यों फारसी कहा जाता है, जबकि क्योंकि वो फारस से आए थे, वो बाहर से आए थे, उनकी निस्बत उनके मुल्क की तरफ की जा रही है। तो नहीं शेख, मेरा सवाल वही रह गया कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम क्या बनी इसराइल से नहीं थे? इब्राहिम अलैहिस्सलाम का शजरे नसब ऊपर मेरे इल्म की हद तक बनु इसराइल से नहीं मिलता है। बनु इसराइल का शजरे नसब हाँ अरब से थे। जी, क्योंकि एक उनके 2 बेटे थे जो इस्माइल और इसहाक को कहा गया बनी इसराइल। हाँ सॉरी हाँ बिल्कुल, एक सेकंड आपने याद दिला दिया। देखिए, इब्राहिम अलैहिस्सलाम के 2 बेटे, इस्माइल अलैहिस्सलाम, इसहाक अलैहिस्सलाम। इसहाक अलैहिस्सलाम के से
याकूब अलैहिस्सलाम और जो बनु इसराइल का शजरे नसब है वो चला किनसे? इसहाक अलैहिस्सलाम से, और इस्माइल अलैहिस्सलाम से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो शजरे नसब है वो मिलता है। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बनु इसराइल से कैसे हो सकते हैं? बनु इसराइल तो खुद एक सिलसिले नसब शुरू होता ही है याकूब अलैहिस्सलाम से जी, तो जब याकूब उनसे अलैहिस्सलाम पहले से नहीं रहा है। है, हाँ, हजरत इसहाक के बाद याकूब से वो शुरू हो रहा है, तो वो इस तरफ जा रहा है। हजरत यूसुफ आ गए उसमें, फिर उसके बाद आ गया अंबिया इकराम, और यहाँ पर हजरत इस्माइल से जो शुरू हो रहा है उसमें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आ रहे हैं। तो आप ये कह सकते हो कि बनु इसराइल भी इब्राहिम अलैहिस्सलाम से हैं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी इब्राहिम अलैहिस्सलाम से हैं। आप इस तरह से कहोगे तो दुरुस्त है। जी मोहम्मद तो भाई, आप उसी ताल्लुक से तो फिर बनी इसराइल से होंगे, तो फिर अल्लाह के नबी भी बनी इसराइल होंगे। अल्लाह के बंदे बनु इसराइल खुद अल्लाह के, देखिए बनु इसराइल ये खुद इब्राहिम अलैहिस्सलाम से हैं, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बनु इसराइल से कैसे हो जाएंगे? जी मैं इसलिए कंफ्यूज था शेख कि मैं जब सीरत नबी सुन रहा था तो वो शेख कह रहे थे कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम थे बनी इसराइल से, ठीक है। गोया की बाप की निस्बत बेटे की तरफ आप कर रहे हैं, बेटे की निस्बत बाप की तरफ की जाएगी, ना कि बाप की निस्बत बेटे की तरफ। वो भी दादा की तरफ कर रहे हैं शेख, बिल्कुल ऊपर ले जा करके। क्योंकि जो दूसरे बेटे थे बनी इसराइल, सॉरी याकूब इस्माइल अलैहिस्सलाम जो इब्राहिम अलैहिस्सलाम की औलाद थे, उनको अरबी आती नहीं थी। वो मैं ऐसे सुना शेख के एक कबीला जो यमन से गुजरा तो वहां पर ठहरे और वहां की लड़की से शादी किए, और तब जब लैंग्वेज सीखे और कबीला बनु जुरहुम तो जब अरबी बने, ऐसा मतलब मैंने ऐसा सुना था शेख। हाँ, तो अब बिल्कुल ये बात सही है कि वो मैंने इसीलिए शुरू में बताया ना कि अरब मुस्तारिबा हैं वो, यानी जो अरबी हो गए अब वो अरबी हो गए, और कबीला बनु जुरहुम जो था वो अरब आरिबा से था। आप जो लफ्ज इस्तेमाल किए अरब कौन से अरब कहा आपने शेख? अरब आरिबा, अरब मुस्तारिबा मतलब जो अरब बन गए। तो आज भी ये हो सकता है क्या शेख कि कोई अरबी सीख ले और उनके बच्चे सारे अरबी लैंग्वेज बात करना क्यों नहीं हो सकता है? क्यों नहीं हो सकता? अगर कोई बाहर से आकर के हिंदुस्तान में नेशनलिटी ले ले तो क्या उसको इंडियन नहीं कहेंगे? नेशनलिटी का दौर तो अभी का है ना शेख। तो भाई अरबी का ताल्लुक भी नेशनलिटी ही से और किस चीज से है? उस इलाके में जो लोग बसते थे वो अरबी थे। ठीक है, मेरा जो वो नस्ल वहां चल जाए तो फिर उसको वहां की वो मिल जाती है सिटीजनशिप। ठीक है, जज़ाकल्लाह खैर मोहम्मद भाई, उम्मीद है आपको सारे सवालों के जवाब बारकल्लाहु फीकुम। बहुत बहुत शुक्रिया शेख हमें वक्त देने के लिए। वक्त हमारा मुकम्मल हो गया, तो यहीं पर हम स्ट्रीम के इख्तिताम का ऐलान करते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया। इंशाल्लाह कल मुमकिन हुआ तो मुलाकात होगी। जज़ाकल्लाहु खैर शेख, बारकल्लाहु फीकुम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इसके बाद मैं अपने तमाम भाइयों और बहनों का शुक्रगुजार हूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह आप लोग हमारे साथ जुड़े रहे हैं, अपने सवालात की। उम्मीद करते हैं आपको तशफ़ी वक्त जवाबात मिले होंगे। आज के लिए बस इतना ही, मुझे दीजिए इजाज़त। इंशाल्लाह कल फिर मुलाकात होगी। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।